अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारी। वेलकम टू MRK फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज जो एयर सियाल है उसने एक अनोखा कारनामा सरंजाम दिया है। एयर सियाल जो कि पाकिस्तानी एयरलाइन है और उन्होंने कुछ कारनामा इस तरह से सरंजाम दिया है कि सऊदी अरब से जो है वो एक फ़्लाइट आई है वहाँ के दमाम से, दमाम शहर से फ़्लाइट जो है PF841 एयर सियाल की उसने परवाज भरी है, पैसेंजर्स को बिठाया है और सियालकोट एयरपोर्ट जो है पाकिस्तान वहां पर लैंड किया है इस फ्लाइट ने। और लैंडिंग के बाद जब पैसेंजर्स गए हैं अपना लगेज क्लेमर के पास, वहां पे देखा तो उनके लगेजेस नहीं आ रहे थे। और जब उन्होंने मैनेजमेंट से पूछा है एयर सियाल की तो पता चला मैनेजमेंट से कि जो जब फ्लाइट भरी है, परवाज जब टेक ऑफ की है तो उस टाइम पे लगेज जो है वो लोड नहीं किए गए। मैनेजमेंट की जानिब से जो अमला है उन्होंने जो पैसेंजर्स हैं एयर सियाल के उनके लगेजेस ही उन्होंने लोड नहीं किए और परवाज यूं ही भर ली। और जब यहाँ पे लैंड किए तो पता चला है कि लगेजेस हैं नहीं, पैसेंजर्स पहुंच गए और उनके लगेजेस जो हैं वो दमाम में ही रह गए हैं, वहीं पे एयरपोर्ट पर रह गए। तो अब जो पैसेंजर्स हैं वो सियालकोट एयरपोर्ट पर ही एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं और ऑब्वियसली वो सामान लेंगे तो उसके बाद आगे अपनी मंजिल की तरफ रवाना होंगे। और अब तक जो उनका सामान है उसका कुछ अता पता नहीं है, कहा जा रहा है कि दमाम में ही है। अब देखते हैं अगली फ्लाइट कब लेके पहुंचती है इनका सामान। और बड़ा अनोखा किस्म की जो हरकतें हैं ये एयर सियाल की जानिब से आज सामने देखने को मिली है। और खैर, इसके साथ जो है मजीद खबरों को आगे बढ़ाते हैं। और अगली जो खबर है वो अब इजराइल अपनी जो घिनौनी चेहरे को जो है वो मिटाने के लिए इन्फ्लुएंसर्स को हायर करे, वो भी कोई खबर है, वो भी आप लोग तक पहुंचाती हूँ। ऑब्वियसली जो हरकतें कर रहा है इजराइल इस टाइम, जिस तरह से उसने जो है वो हम देखें गजा के ऊपर जो जुल्म सितम ढाए हैं, गजा में जो निशाना बनाया है, इंसानियत जो है वो भी शर्मा जाती है इस तरह के जुल्म सितम देख के। जो इजराइल है उसने जैसे कि ग्लोबल समूद फ्लोटेला जो कि काफिला था जो कि स्टार्ट हुआ था, हमने देखा कि 31 अगस्त को स्पेन से स्टार्ट हुआ ये काफिला सामान लेके, क्योंकि जो गजा है वहां पे इस टाइम खाने पीने की किल्लत हो, जरूरी अशिया जो है वो नहीं है उनके पास, जो बेसिक नीड्स होती है इंसान की वो उनके पास जरूरी सामान नहीं है, और साथ ही साथ अद्वियात वगैरह भी जो होती हैं वो नहीं है। तो ये सामान जो है वो उन जहाज़ों पर जो है वो लोड किया गया और बहरी सफर स्टार्ट हुआ गजा की जानिब स्पेन से 31 अगस्त से। और फिर काफिले जो है वो इस में शामिल होते गए और आगे बढ़ते गए ये काफिले। और ग्लोबल समूद फ्लोटेला जो है इस टाइम दुनिया भर में तवज्जो का मरकज बना हुआ है और वो गजा में कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से ये काफिला कह रहा था कि हम पहुंचे। 500 लोगों का काफिला है, 42 लगभग कहा जा रहा है कि इसमें जहाज जो है बहरी जहाज शामिल हैं इस काफिले में, जिसमें जो कारकुनान भी हैं और इसमें डिफरेंट वकला भी हैं, समाजी कारकुनान वकला और जो पॉलिटिशियंस वगैरह हैं वो भी इस काफिले में जो है वो शामिल हैं। और ये काफिला आगे बढ़ रहा है और बढ़ रहा था, अब भी कोशिश है एक आध जहाजों की, जो 4 जहाज लगभग कहा जा रहा है कि रह गए हैं जो आगे बढ़ रहे हैं। और 42 जहाज कहा जा रहा था कि हमने जुमेरात जुम्मे की शब जो है वो उस पर जो इजरायली फौज है उन्होंने काबिज हुए हैं, उनको जो है वो अरेस्ट किया है, तमाम जहाज़ों को जो है उसको महसूर किया है, वहां पे लोगों को अरेस्ट किया है जो कारकुनान थे जो जा रहे थे, जो फलस्तीन जो है जो गजा है वहां पर इजरायली जो इस टाइम उन्होंने एक कर्फ्यू लगाया हुआ है उसको तोड़ने के लिए, भूख अफलास का जो है उसको खत्म करने के लिए अपना सामान जो है वो लेके पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, उसका जो महसूर किया हुआ लोगों को कोशिश कर रहे हैं कि वो पहुंचे किसी तरीके से और वहां पे जो है वो ये एड्स लेके पहुंचे और लोगों को दें। लेकिन इजराइल जो है वो हर तरह से इस काफिले पे जो है वक्तन फवक्तन हमले भी कर रहा है, ड्रोन, और साथ ही साथ अब तो उन्होंने जो है वो तमाम लोगों को कश्ती में जो है 42 कश्तियों में सवार कहा जा रहा है, लगभग 300 लोग जो है उनको 300 या 300 ही लगभग कहा जा रहा है कि लोगों को 450 जो लोग हैं उनको इन्होंने महसूर किया है, उनको गिरफ्तार किया है, जिसमें कहा जा रहा है पाकिस्तान की जान से 2 लोग हैं, एक सैयद जो उजैर जो निजामी है वो नाम आ रहा है एक नौजवान का, और साथ साथ जो फलस्तीन की आवाज़ है पाकिस्तान में हम सभी जानते हैं सेनेटर जो एक्स सेनेटर है मुश्ताक अहमद,
وہ جماعت اسلامی سے ہیں، وہ اس قافلے میں شامل ہوئے ہیں پاکستان کی جانب سے، اور ان کا جو موبائل بھی ہیک کیا گیا ایک مقام پہ پہنچ کے، انہوں نے موبائل بھی پھینک دیا۔ ان کی فیملی سے جب پتہ کیا گیا، جب میڈیا نے جو ہے وہ جانچ پڑتال کی، تو پتہ چلا کہ گزشتہ شب سے ہی، جب سے اریسٹ ہوئے ہیں تو اس سے پہلے ہی جب انہوں نے پیغام چھوڑا ہے، ان دونوں جو نوجوان تھے ان کا لاسٹ پیغام فیملی تک اسی ٹائم تک پہنچا، اس کے بعد سے جو ہے رابطہ منقطع ہوا ہے، اور کچھ پتہ نہیں۔ اور کہا جا رہا ہے کہ سینیٹر مشتاق اور یہ سید عزیر نظامی دونوں کو جو ہے وہ فی الحال خبر تو ابھی سینیٹر مشتاق کی بھی آ رہی ہے، کچھ کنفرم نہیں آ رہی، لیکن کہا جا رہا ہے کہ ان کو بھی اریسٹ کیا گیا ہے، اور جو یہ نوجوان ہیں ان کو بھی کہا جا رہا ہے کہ اریسٹ کیا گیا ہے۔ اسرائیلی بحریہ نے فلسطینی حدود سے تقریباً 70 ناٹیکل میل کی دوری پر جو ہے قافلے کو نشانہ بنایا تھا، اور اب ان تمام لوگ ہیں جن کو اریسٹ کیا، جن کارکنان کو، ان کو جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ منتقل کیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ رپورٹس کے مطابق طویل میں لی جانے والی کشتیوں کو اشدود بندرگاہ پر منتقل کیا گیا ہے، جہاں سے سماجی کارکنان جو ہیں ان کو یورپ جو ہے وہ ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ اور اس میں سویڈش جو کہا جا رہا ہے ماحولیاتی جو کارکن ہیں گریٹا تھنبرگ، ان کو بھی اریسٹ کیا گیا ہے۔ خیر، اس سارے ظلم و ستم کو کیونکہ دنیا بھر میں یہ دیکھا گیا جس طرح سے ان کو گرفتار کیا، ان کارکنان کو، جو امن کا پیغام تھا، یہ گلوبل سمود فلوٹیرا جو ہے یہ امن کا پیغام لے کے جا رہا تھا، اور پرامن قسم کے لوگ ہیں، اور جو صرف غزہ کی جو ہے بھوک و افلاس کو اور لوگوں کی انسانی ہمدردی کے تحت وہاں پہ مدد کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو اس کے خلاف اسپین میں، اٹلی میں، ترکیہ میں، آسٹریلیا میں، ہر جگہ جو ہے ان کی حکومت کی جانب سے مذمت کی گئی، وہاں پہ احتجاج بھی ہوا، پاکستان میں بھی احتجاج ہوا، پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس گرفتاریوں کی مذمت کی، اور تمام جو ممالک ہیں جن کے یہ قافلے اس میں شامل ہیں، ان کے اپنے لوگ جو شامل ہیں جن کو اریسٹ کیا گیا، ان کی جانب سے کہا گیا کہ بحفاظت آپ نے ہمارے لوگوں کو جو ہے وہ اسرائیل نے ان کو رہا کریں، سختی سے زور بھی دیا جا رہا ہے اسرائیل کے اوپر، اور سامان جو ہے وہ بحفاظت اسرائیل جو ہے جو فلسطین ہے، معذرت کے ساتھ غزہ جہاں ہے، وہاں یہ سامان جو ہے بحفاظت پہنچایا جائے، اور دنیا بھر میں جو ہے ان کے اس عمل کے خلاف، ان بربریت کے خلاف جو ہے وہ احتجاج جو ہے ریکارڈ کروایا جا رہا ہے۔ اب جو چہرہ بدنما چہرہ، بدبودار چہرہ جو اسرائیل کا دنیا کے سامنے آیا ہوا ہے، اب اسرائیل سوچ رہے کہ ہم نے تو بہت ظلم و ستم کر رہے ہیں اور لوگوں کے اوپر جو ہے وہ اتنے ظلم ڈھا رہے ہیں، تو اپنے اس بدبودار، اس گندے چہرے کو چھپانے کے لیے اب سوشل میڈیا پہ آلریڈی ان کے خلاف جو ہے کیمپینز چل رہی ہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے مخالف جو کیمپینز ہیں اور جو پوسٹ ہیں، لوگ جو ہے اس کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں، لوگوں کے اکاؤنٹس جو ہیں سوشل میڈیا پہ اسرائیل کی جانب سے بلاک بھی کیے جا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی لوگ جس طریقے سے اس کے خلاف جو آواز ہے اسرائیل کے خلاف اٹھا رہے ہیں، تو ان آوازوں کو دبانے کے لیے، ان کو بند کرنے کے لیے جو اسرائیل ہے وہ ایکٹیو ہو گیا، اور انہوں نے امریکی انفلوئنسرز کو جو ہے وہ ہائر کرنا شروع کر دیا ہے، تاکہ ان کا جو پوزیٹیو امیج ہے، اچھا چہرہ ہے، سو کالڈ اچھا چہرہ خود سے جو بنانے کی کوشش کر رہا ہے اسرائیل، تو نیتن یاہو نے یہ اسٹریٹجی اپنائی کہ وہ امریکن انفلوئنسرز کو جو ہے وہ ہائر کرے گا، اور وہ جو اسرائیل کے بارے میں ہے وہ پوزیٹیو امیج دنیا میں پھیلائے گا۔ اور کہا جا رہا ہے میڈیا رپورٹس کے مطابق کہ اسرائیلی حکومت انفلوئنسرز کو فی پوسٹ جو ہے وہ $7,000 تک ادا کر رہی ہے، تاکہ وہ مختلف پلیٹ فارمز پر اسرائیل کے حق میں جو ہے مواد شیئر کرے۔ خیر، میرے سامنے بھی کچھ مواد آیا، میں بھی حیران رہ گئی یہ کیا ہو رہا ہے، تو یہ مواد شیئر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو ڈاکومنٹس ہے اس میں انکشاف ہوئے کہ فنڈنگ جو ہے وہ حکومت اسرائیل جو ہے حواس میڈیا گروپ کے ذریعے کر رہی ہے۔ ابتدائی جو ہے $9 لاکھ اس کے لیے، ابھی انیشیلی یہ اماؤنٹ $9 لاکھ بجٹ اس کے لیے مختص کیا گیا ہے ان انفلوئنسرز کے لیے، اور اس میں سے آدھا جو بجٹ ہے کہا جا رہا ہے، نصف رقم جو ہے امریکی انفلوئنسرز کی بھرتی اور تربیت پر خرچ کر رہی ہے اسرائیل۔ اور اسرائیل جو ہے وہ سابق امریکی صدر ٹرمپ کے ڈیجیٹل اسٹریٹجسٹ بریٹ پارسکر کو ماہانہ $15 لاکھ اس کے لیے ادا کر رہی ہے، تاکہ وہ مصنوعی ذہانت کے ذریعے ہزاروں اسرائیلی حامی پیغامات جو ہے وہ جاری کرے، رائٹ۔ ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ گزشتہ ہفتے جو ہے اسرائیلی جو وزیر اعظم ہیں نیتن یاہو، ٹیررسٹ نیتن یاہو، وہ میں یہاں پہ کہوں گی کہ اس نے امریکی انفلوئنسر سے جو ہے وہ ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات میں جب نیتن یاہو سے انفلوئنسرز کی جانب سے سوال کیا گیا کہ اسرائیل کی کرتی حمایت کو کیسے سنبھالیں گے، تو نیتن یاہو نے کہا کہ ہمیں مقابلہ کرنا ہے
یہ ان کی جانب سے نیتن یاہو کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں مقابلہ کرنا ہے اور یہ مقابلہ ہم انفلوئنسرز کے ذریعے کریں گے، یعنی انفلوئنسرز ہائر کریں گے اور وہ امریکن انفلوئنسرز جو ہے وہ اسرائیل کا جو چہرہ ہے، بدبودار چہرے کو چھپا کے پازیٹیو طریقے سے جو ہے اسرائیل کو دنیا میں جو ہے ان کا پیغام دنیا تک پہنچائیں گے، ان کا پازیٹیو جو امیج ہے وہ دنیا میں برقرار رکھنے کی انفلوئنسرز کوشش کریں گے۔ تو یہ اس ہتھ کنڈوں تک، اس نیچ ہتھ کنڈوں تک جو ہے وہ اسرائیل پہنچ چکا ہے اپنا امیج درست کرنے کے لیے، لیکن امیج جو ہے وہ مزید اس سے بدتر ہوتا جائے گا۔ خیر، آج کے ویلوگ سے اتنا ہی، آپ لوگ سے ملاقات ہوگی نئے ویلوگ میں نئے اپڈیٹس کے ساتھ۔ انٹل دین، اللہ حافظ۔